364 दिन की आपको छुट्टी दी, माफी दी, नहीं पूछूंगा 364 दिन आपने क्या किया, कुरान खोला नहीं खोला, पढ़ा नहीं पढ़ा, देखा नहीं देखा, जियारत की नहीं की, सिर्फ 10 मुहर्रम का ही बता दो, उस दिन भी खोला। अल्लाह, कम से कम हजरत इतना होता कि उम्मत को यह याद होता आज वो दिन है जब इमाम अली मुकाम के सरे अनवर ने नेज़े पे पढ़ा। तुझे कोई नहीं कह रहा नेज़े पे पढ़, तुझे कहा कारी पढ़, तूने कर भी नहीं पढ़ा, तूने कर भी नहीं पढ़ा। और दुख की बात यह है कि उम्मत को याद रह गई तो प्यास याद रह गई, कुरान याद नहीं रहा। उम्मत को सिर्फ प्यास याद रह गई। और याद रखो भाई, अगर इमाम अली मुकाम इतने प्यासे होते, अगर इमाम अली मुकाम को कुरान से पानी से इतने प्यार होता, अगर इमाम को पानी की इतनी तलब होती, इब्ने ज़ियाद, शिम्र छोड़ो, मैं कहता हूं रूह ज़मीन के सारे काफिर इकट्ठे हो जाते, मेरे इमाम पे कतरा नहीं बंद कर सकते। हाँ बेशक, इमाम को कोई नहीं प्यास थी, इमाम को प्यास थी तो तिलावत कुरान करीम की प्यास। हाँ जी, अगर मेरे इमाम को इतना ही पानी प्यारा होता, और भाई मेरे इमाम अली मुकाम उन नाना जान के नवासे थे जिनके गुलामों की ये शान है, अगर नील रुक जाए, अम्र बिन आस देखें क्या है, एक बिल्कुल कवारी बाकरा हसीनो जमील लड़की को बसूरत जुलूस लेके जा रहे हैं। पूछा किथे, कहा जी हर साल नील रुक जाता है, जिंदा लड़की दफनाते हैं फिर चलता है। फरमाया पहले की बात थी, अब इस्लाम आ गया, अब मोहम्मद अरबी का दीन आ गया, नहीं होगा ऐसा कुछ, ले जाओ इसको वापस। आपने हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु को खत लिखा और इसकी हुजूर नील में मैंने ये देखा है, पानी रुक जाता है, जिंदा लड़की दफनाते हैं, आप हुक्म करें क्या करना है। फरमाया पहले था 2 खत लिखे, एक अम्र बिन आस को, दूसरा दरिया नील को। जो दरिया नील को खत लिखा वो क्या था, उसका मफहूम क्या था। फरमाया नील जे आपे चलना है ते ना चल, जे अल्लाह दे हुक्म ना चलना ते उमर कहता चल। और हजरत तारीख कहती है कि उमर का चलाया हुआ नील आज तक नहीं रुका। वाह भाई वाह। और किथों हो गए जदीद दीयाने हो गए, मेरे इमाम ते पानी बंद करने वाले नहीं, मेरे इमाम ने खुद ही पानी छोड़ दिया। ये बात मेरे इमाम ने जीते रहे। वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, मुझे किसी से कोई गर्ज नहीं, मैं अपने बड़ों की बात करूंगा। और हमें हमारे बड़े बता के गए, ताकत उन्दियां जोर न लाया, बैठे मल रजाई, पानी बाज प्यासे टुर गए दीन दुनिया दे साईं। वाह वाह। लेकिन दुख की बात यह है उम्मत को सिर्फ प्यास याद रह गई, उम्मत को कुरान नहीं याद रहा। सबील जगह जगह लगी, मैं मुखालफत नहीं कर रहा जी सबील की, कैमरा लगा हुआ, मत को नमा फितना पा दो, मैं सबील की मुखालफत नहीं कर रहा, लेकिन मैं कहता हूं जिसकी इमाम को तलब ही नहीं थी, जिसकी इमाम को जरूरत ही नहीं थी, जिसकी तरफ इमाम ने तवज्जो ही नहीं की, और सारी कौम को वो याद है, वो कुरान जो इमाम ने नेज़े पे चढ़ के पढ़ा, उम्मत क्यों भूल गई। कौन कहता है कि शबीर को पानी ना मिला, दर हकीकत लबे शबीर को तरसा पानी, मुंह छुपे हुए फिरता है जमीन के नीचे, करबला वालों से है शर्मिंदा कितना पानी। खुदा की कसम है नील मिन्नतें करता रहा, इमाम इशारा, इमाम इशारा, इमाम आर्डर, एक बारी हुक्म करो। अरे जदीदियों की क्या औकात है, मैं आपके कदम चूमना चाहता हूं। इमाम बार बार कहते रहे जे ओ मेरे दुख विच राधी मैं सुख नूं चले डावा, लेकिन दुख की बात है उम्मत को वो पानी याद रहा, उम्मत को कुरान कोई नहीं याद रहा। उम्मत ने 10 मुहर्रम भी कुरान नहीं खोले, उम्मत ने 10 मुहर्रम को भी कुरान। हजरत उस वक्त मैदान करबला में ताकत, तसर्रुफ, उम्र के लिहाज से खानदान नबूवत में जो सबसे छोटे थे वो इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हमारे बड़ों ने तो उनके लिए भी लिखा, वो कहते जितनी देर इमाम अली असगर जिंदा रहे, शहादत का जाम नोश नहीं किया, किसी ने भी इमाम अली असगर को जमीन पे नहीं लेटाया। क्यों? कहीं ये ना हो जमीन पे लेटाएं, ये एड़ी रगड़ दे, नीचे से पानी ना निकल आए। अल्लाह, क्योंकि आज ताकत नहीं वहानी, अज दसना यार दी रजा ते राजी किवें रही है। लेकिन दुख की बात यह है उम्मत को पानी याद, उम्मत को प्यास याद, लेकिन उम्मत को कुरान, उम्मत को नमाज, उम्मत को शरीयत, उम्मत को दीन नहीं याद है। चले मैं नारोवाल वालों आपसे एक और सवाल भी पूछने लगा हूँ, आपने उसका भी जवाब देना, झूठ नहीं बोलना जी। आज इमाम साहब दी महफिल जी बैठे हैं, सच बड़ा पसंद है। लो जी, फिर मियाँ साहब कहते हैं, फरमाते हैं सीखा उत्ते मक्खन पकाना डाढ़ा औखा काम है, बच्चे दे के दीन बचाना सखी हुसैन का काम। ठीक हो गया जी, पता लगा कि कुर्बानी किसके लिए हुई जी, दीन के लिए। फिर किसी ने लिखा, वो कहते हैं कत्ल हुसैन असल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। ठीक है जी, भाई नारोवाल वाले सच दसियो मैनू, तुसीं कदी किते नारोवाल च इस्लाम वेख्या है? किसी बाजार च लभा हुआ इस्लाम? मैंने भी सियालकोट में नहीं देखा।
उस दिन मैं पिंडी गया था, उधर भी नहीं देखा। उस दिन लाहौर गया था, उधर भी नहीं देखा। उस दिन मुल्तान गया था, वहां भी नहीं देखा। रमजान में कराची गया था, वहां भी नहीं देखा। सखर गया नहीं देखा, एबटाबाद गया नहीं देखा, भावलपुर गया नहीं देखा। और सच दसो यार, वो दीन जिसके लिए 72 कुर्बानियां दी गई है किधर है जी? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सबील थी, बिरयानी थी, नान था, हलवा था, खीर थी, हलीम थी। दीन किधर है? किथे दीन है? शादियों में नहीं, यूनिवर्सिटियों में नहीं, कॉलेजों में नहीं, बाजारों में नहीं, मोहल्लों में नहीं, मेरे जिस्म पे नहीं, मेरे मुंह पे नहीं, मेरे सर पे नहीं। किधर है? बताओ तो सही है। जिस दीन के लिए अली अकबर, जिस दीन के लिए अली असगर को दसो किथे वे यार। हलीम थी, दीन है। मैं तो आज आपसे पूछ रहा हूं, मोहम्मद बख्श बड़ी देर पहले इसका जवाब दे गए। वो क्या कहते हैं? दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे। कोई हजरत अब इस्लाम को अपनी शादी पे बुलाने को तैयार नहीं है। बुलाते हैं हम? दसो भाई नारोवाल वालों, बुलाते हैं हम अपनी शादी पे दीन को? हम तो खुसरे बुलाते हैं, हम तो कंजरियां बुलाते हैं। इस्लाम को कौन बुलाता है? हम अपनी बारात पे इस्लाम को बुलाते? हमने तो फौजी बैंड बुलाया होता है। दूल्हे के आगे आधा घंटा उसके यारों ने भंगड़ा डालना होता है। फिर बारात पे खड़े होके ये बच्चियां, ये लड़कियां गैर महरमों पे फूल फेंकती हैं। अंदर डीजे बजता है। औरतों में मर्दों में कोई पर्दा नहीं होता, हर तमाश भी नहीं होती है। और पता है सबसे बड़ा जुल्म हम क्या करते हैं? शादी शुरू से होने से लेकर दुल्हन की रुखसती तक किसी को कुरान याद नहीं आता। जब दुल्हन रुखसत करने लगती हो कुरान निकाल लेते हो। उस वक्त कुरान भी अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता होगा, या अल्लाह कैसे है ये? खुसरे बुलाए, किसी को मैं नहीं याद आया। कंजरियां बुलाई, किसी को मैं याद नहीं आया। डीजे बुलाया, किसी को मैं याद नहीं आया। फौजी बैंड बजा, किसी को मैं याद नहीं आया। लड़कियों ने खड़े होके गैर महरमों पे फूल फेंके, मैं किसी को याद नहीं आया। मैरिज हाल में औरतों और मर्दों के दरमियान कोई पर्दा नहीं था, मैं किसी को याद नहीं आया। हर कंजर खाना किया गया, मैं किसी को याद नहीं आया। वोटी टोरन लगे, मैं याद आ गया। बताओ किधर है इस्लाम, जिसके लिए इमाम अली मुकाम ने सारा कुछ कुर्बान कर दिया? किधर है इस्लाम? तो मीना साहब 100 साल पहले जवाब दे गए। आप फरमाते हैं दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे, कित्थों ले आवा उमर बहादुर जड़ा इन सीने लावे। चस्के लग रहे हैं शायद। तुसी एडा ही सस्ता सौदा है, एक सबील ते मुका छड़िया। 4 मन दुध ला के तू अपने आप नूं धूते खां समझ बैठा है। उत्थे बच्चे कुर्बान होए ने मियां, 4 मन दुध ना नहीं हुआ ते सौदे लभदे इंज दे। वो भी तू सारा साल पिया ढोल पिटना, मैं 4 मन दूध लाया सी। इतना सस्ता सौदा है ये? 4 मन दूध से मिल जाएगा तुझे? जहां दी हुई तो उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। इतना सस्ता सौदा नहीं मियां जी, हाँ जी, इतना सस्ता सौदा नहीं है ये। नहीं पता दीन जी। और जब तक हजरत दीन था, जब तक दीन था, स्पेशल बेटियां बैठी हैं इधर। हजरत सैयदना इमाम हसन मुश्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मेरी अम्मा जान सईदा कायनात का विसाल हो गया। सारे मामा वाले बैठे हैं, कितना क्लोज रिश्ता होता है हजरत। और हमारे कल्चर में हमारी पंजाबी माएँ अगर कोई दुपट्टा शुपट्टा नहीं ना उड़ा हुआ तो बेटा आ जाए तो हमारी माएँ को इतनी परवाह नहीं करती। अल्लाह करनी चाहिए। अगर कह देना तो अगू झिड़का भी देश है, एडा तू मौलवी आ गया, हूँ तेरे अगे दुपट्टा लावा, ऐसे झोली च सौंदा रहे, इसी सीने से 2 साल तूने ग़िज़ा ली है, एडा तू मौलवी आ गया। लेकिन कुर्बान जाऊँ इस्लाम वाली माँ जी। हज़रत इमाम हसन फरमाते हैं मेरी अम्मा जान सैयदा कायनात सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का विसाल हो गया। लेकिन आप फरमाते हैं बड़ा बेटा हसन होने के बावजूद कभी ये नौबत ही नहीं आई मैंने अम्मा फातिमा के सरे पाक का कुबाल देखा हो। दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के सबील लाने तैयार आ, ये वाली झंडियां लाने कोई नहीं तैयार थी। और मैं जितने बच्चे, बेटा मैं पहले कह रहा हूँ बात को आपने दूसरी तरफ लेके नहीं जाना, सबील लगानी है। लेकिन पता इमाम अली मुकाम क्या फरमा रहे हैं? नौकरान दा नौकर वो फरमा रहे हैं वो सबील तो तूने 10 मुहर्रम को लगा ली, तुझे नहीं पता था नमाज मेरे नाना जान की आंखों की ठंडक है? तू मेरे नाना जान की आंखें ही ठंडियां की थी, देख तो तूने पका ली, लेकिन तुझे नहीं पता था नमाज मेरे नाना जान की आंखों की ठंडक है। जी कोई बंदा उठ के खड़ा हो और बताए मुझे मैदान करबला में भी अहले बैत वालों का कोई एक सजदा रह गया हो तो बताओ उठ के मुझे।
اس سے بھی زیادہ کوئی سخت دن آئے گا، وہ 72 وہ ہزاروں میں کوئی سجدہ نہیں رہا حضرت، بلکہ قربان جاؤں امام علی مقام نے تو جامع شہادت بھی سجدے میں نوش کیا حضرت. لیکن دکھ کی بات وہی ہے، جدھر سے میں کھڑا ہوا تھا میں بھی ادھر ہی ہوں. امت کو بس پیاس یاد رہ گئی، نہ سجدہ یاد رہا نہ قرآن یاد رہا. پھر میں وہی کہوں گا جو اقبال نے کہا تھا، آزاں رہ گئی روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی. میں آپ سب بچوں سے کہوں گا جی 12 منٹ رہ گئے میرے، سستا سودا ہے کر لو. اوکھے سودے وہ کر گئے سارے، اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے. کون سی بستی وسائی تاجران نے اہل بیت. بھائی تیرے کو کسی نے پتر منگے ہے، تو ہے بھی نہیں دین جوگا. تجھ سے کسی نے بھتیجا مانگا ہے، تجھ سے کسی نے بھانجا مانگا ہے، تجھ سے کسی نے بھائی مانگا ہے. اللہ نے مانگا بھی انہی سے تھا جو دے سکتے تھے. ادھر تو 5 نمازاں پوریاں کر لیں تے بڑی گل ہے. تو 5 پوریاں کر لیں تے بڑی گل ہے. تیرے کو ہے بھی نہیں ہون ڈی تھی، تیرے کو تو منگے ہی ککھ نہیں. میرے محبوب وہ محبوب ہے جن کے لیے امام اہل سنت لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد. میرے محبوب علیہ السلام اس انداز سے جلوہ گر تھے. دائیں جانب حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بائیں جانب آپ کے لخت جگر حضرت سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے، سلام آیا اور سلام کے ساتھ پیغام آیا، محبوب ایک پاسے نواسا ہے، ایک پاسے لخت جگر ہے، ایک رکھ لو ایک دے دو. ایک رکھ لیں ایک دے دیں. میرے محبوب نے امام علی مقام کو بھی دیکھا، میرے محبوب نے اپنے لخت جگر حضرت ابراہیم کو بھی دیکھا. فرمایا جبرائیل جا کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنا حسین رکھ لیے ابراہیم دے دیے. 3 دن کے بعد حضرت ابراہیم کا وصال ہو گیا. اور لکھا اس کے بعد جب بھی امام حسین اپنے نانا جان کی بارگاہ میں آتے تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہہ کے استقبال فرمایا کرتے تھے، مرحبا اے آنے والے جس پہ میں نے اپنا بیٹا قربان کیا. اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے، کون سی بستی وسائی تاجران اہل بیت. عشق میں کیا لٹائیے عشق میں کیا بچائیے، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر ہے. سوکھا سودا سودا سوکھ ہے میاں کر لو، وقت جاندہ جے پھر سودا سوکھ ہے ماشاءاللہ. سودا سوکھ ہے کر لو. یہ وقت جا رہا ہے. نعرہ تکبیر، اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، علماء اہل سنت، زینت العلماء حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ محمد عمران آسی نقشبندی چراہی مجددی سیالکوٹی دامت برکاتہم قدسیہ خلیفہ مجاز دربار عالیہ چورا شریف خطیب اعظم سیالکوٹ آپ دی تشریف آوری ہوئی. میں دل دیا تھا کہ رائین ویلکم کروں گا قبلہ مصباح صاحب قبلہ دامت برکاتہم قدسیہ. سبحان اللہ ماشاءاللہ. سودا سوکھا سوکھا سودا اللہ یاری سوکھی نہیں جی. تو یہ دیکھ سی گل مکاؤ گا نا، یاری سوکھی نہیں جی. میں حضرت ایک دن قبلہ کی صاحب جی بارگاہ چرچ کی تھی، میں حضور کو عشق لو ارشاد فرماؤ. جو میں انداز سی انہوں فرمان لگے مولوی روٹی شوٹی کھایا کر عشق دا نام ہی نہ لیا. یہ تو لفظ بڑے سستے ہو گئے نا، جملے بڑے سستے ہو گئے. ہم نے تو عشق کا جنازہ نکال دیا. صرف وہ ایک لفظ ہے، ایک کیفیت ہے، بول نہیں سکتا. اگر اللہ اس کو زبان دے دینا وہ چیخ چیخ کے کہے ہو تو ہی سارے جھوٹے ہو، حسین سچا دی ہے. عشق بچوں کا کھیل ہے. ساری رات سونا ٹکا کے روٹی کھانی تو دعویٰ عشق دا کرنا. نہ عشق میں سونا ہے نہ عشق میں کھانا ہے. حضرت میاں عشق کہتا ہے یہ میرے اللہ آنے تو پہلے سن لینا، سون دوں گا نہ کھان دوں گا. ہاں حضرت سیدہ کائنات خود فرماتی ہیں، فرماتی میں نے 4 روٹیاں بنائی. کتنی جی؟ اور کتنی جی؟ بولے آتے کرو یار کم از کم. 4 روٹیاں ہیں جی. میں سویر تو لے کے ہوں تک کھاتی روٹی ہے حضرت. اس گھر میں کتنی روٹیاں بنی؟ 4 حضرت جی. اس گھر کا صدقہ سارے ہی کھا رہے ہیں حضرت. آپ فرماتی 1 روٹی مولا مشکل کشا، 1 روٹی امام حسن مجتبیٰ، 1 روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرماتے پہلے ان کو کھلائی، تینوں نے اپنی اپنی روٹی کھا لی. آپ فرماتی جب میں اپنی روٹی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی، پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں ہے. ایسا کوئی محبوب ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں. فرماتی میں نے اپنی روٹی کا آدھا کیا، تھوڑا سا سالن رکھا، لیکن اللہ کے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر
وہ محبوب جو مدینہ بیٹھ کے عرشوں کی خبریں دیا کرتے تھے، وہ روٹی دے کے پوچھتے ہیں فاطمہ یہ کیا؟ عرض کی اللہ کے محبوب علیہ السلام 4 روٹیاں بنائی تھی، ایک روٹی حضرت علی، ایک روٹی امام حسن، ایک روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چوتھی میری تھی۔ تینوں اپنی اپنی کھا چکے، جب میں اپنی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی، پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں۔ یہ اپنی روٹی میں سے آدھی روٹی لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، قبول فرما لے۔ لکھا ہے حضور نبی کریم علیہ السلام کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے فرمایا فاطمہ 4 دن گزر گئے تیرے بابا کے پیٹ میں ایک لقمہ بھی نہیں گیا۔ اتنے رضوی صاحب رہ ہی روٹی گئی ہے، بلکہ کیا ہوتا ہے دکھ ہوتا ہے دیکھ دیکھ۔ چوتھا پروگرام رضوی صاحب ہر محفل دا اینڈ ہے یہ چولان دا ایک شاپر لین لی، اس قوم نے سارا کچھ ہی بھول جانا۔ مسجد کا تقدس، محفل، ذکر مصطفیٰ، انسانیت، سب کچھ۔ وہ چاند پہ چلے گئے، وہ مریخ پہ دنیا بسانے کی باتیں کر رہے ہیں، اور ہمارا آج بھی یہ حال ہے کہ چاولوں کا ایک شاپر لینے کے لیے ہم آج بھی ایک دوسرے کو دھکے دے رہے ہیں۔ میرے محبوب نے تو روٹی مال کے کونین ہونے کے باوجود شکم مبارک پہ پتھر باندھے تاکہ کل کو میری امت روٹی کے لیے ضمیر نہ بیچے۔ آج سیلاب ہے نا، پوری فیس بک بھری پڑی ہے، سارے حکمرانوں کا رونا رو رہے ہیں، لیکن حضرت جی صرف چند دن گزرنے کی بات ہے، یہی حکمران آپ کے پاس آئیں گے ووٹ مانگنے۔ کوئی ان سے نہیں پوچھے گا جب بلوچستان ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا، جب وزیرستان ڈوب رہا تھا تو کینیڈا ماما بن کے گیا تھا، جب تونسا ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا، جب حیدرآباد ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا۔ ہم وہی لوگ ہیں ابھی فیس بک پہ حکمرانوں کو گالیاں دے رہے ہیں، ابھی فیس بک پہ ان کے کیڑے نکال رہے ہیں۔ یہی حکمران جب ووٹ مانگنے آئیں گے، ایک شامی کباب پہ، ایک چائے کے کپ پہ، ایک بسکٹ پہ، ایک چاولوں کے ڈبے پہ آپ پھر انہیں کو ووٹ دو گے۔ کسی کو نہیں وزیرستان یاد رہے گا، کسی کو حیدرآباد نہیں یاد آئے گا، ایک ایک روٹی پہ ہم پھر بکیں گے، ضمیر بیچیں گے، ایمان بیچیں گے، پاکستان بیچیں گے، پنجاب بیچیں گے، بلوچستان بیچیں گے، سندھ بیچیں گے، کیفی کے بیچیں گے۔ لیکن وہ مال کے کونین ہونے کے باوجود شکم مبارک پہ 2 پتھر باندھے تاکہ کل کو میری امت روٹی کے لیے نہ بیچے، لیکن بیچتے ہیں۔ حضرت ساری فیس بک کھول کے دیکھو، ساری قوم پوچھتی پئی ہے جی حکمران کدھر ہیں، حکمران کدھر ہیں۔ اور ماما جی تو ووٹ منگن آن کے بھی پوچھی ہو نا، جب وزیرستان ڈوبا تھا تو کدھر تھا، جب حیدرآباد ڈوبا تو کدھر تھا۔ فیس بک پہ جب تصویر چڑھی بندہ سارے کا سارا مٹی میں تھا، صرف ہاتھ باہر رہ گئے، تو کدھر تھا۔ بکریاں گئیں، بھینسیں گئیں، بندے گئے، عورتیں گئیں، تو کدھر تھا۔ پھر وہی ہوگا، ایک روٹی پہ ہم بکیں گے۔ حضرت کوئی نہیں پوچھے گا، حضرت پھنس گئی امت روٹی میں حضرت جی۔ لیکن وہاں کیا ہے، مال کے کونین ہونے کے باوجود فرما رہے ہیں فاطمہ 4 دن لنگ گئے تیرے بابا دے پیٹ سے کوئی لقمہ بھی نہیں گیا۔ خدا کے بندوں کوئی ہوش کرو، خدا کے بندوں کوئی ہوش کرو یار، 75 سال ہو گئے، کب ہوش میں آؤ گے یار۔ میرے محبوب نے تو فرمایا مومن ایک سوراخ سے دوسری بار نہیں ڈسا جاتا، کنی وریانہ کو ڈنگ کھانے جائے۔ ساری قوم فیس بک پہ چلا رہی ہے کتنے نے حکمران، جدو آندے نے ادو کیوں نہیں پوچھتے کتنے سے تسی۔ تب تو چائے کے کپ کسی کو نہیں بلوچستان یاد آئے گا، اس وقت سارے مامے بنے ہوئے ہیں بلوچستان کے، بڑی تمہیں ان کی تکلیف، تب کدھر جاؤ گے تم، پوچھنا نا ان سے۔ اور یاد رکھو جی جتنی دیر تک تم نہیں پوچھو گے پاکستان نہیں بدلے گا۔ ہاں جی، جب سسٹم ٹھیک چل رہا تھا، پتہ کیوں چل رہا تھا؟ کیونکہ وہ حضرت عمر کو بھی پوچھ لیا کرتے تھے، صرف لیڈر نہیں۔ میں یہ حدیث 1000 واسطوں سے سن کے آپ کو سنا رہا ہوں، لیکن اس وقت سامنے وہ لوگ بیٹھے تھے جنہوں نے زبان مصطفیٰ سے سنا میرا عمر وہ ہے، اس کو دیکھ کے شیطان بھی راستہ بدل جاتا ہے۔ سامنے وہ بیٹھے تھے جنہوں نے زبان مصطفیٰ سے سنا میرے عمر کی نیکیاں تاروں سے بھی زیادہ ہیں، ان کو پتا تھا عمر مراد رسول ہیں، دربار لگا ہے، حضرت عمر بیٹھے ہیں، ایک بندہ اٹھ کے پوچھتا ہے حضرت اے وہی سوٹ ہے جڑا مینوں بھی ملیا تانوں بھی ملیا، میرا قد چھوٹا ہے، بڑا اوکھا سوٹ بنے ہیں، جناب دا قد اونچا ہے، جناب دا کیویں بن گیا؟ فرمایا جواب میرا بیٹا دے گا۔ صاحبزادہ صاحب اٹھے، کہا بالکل بات ٹھیک ہے، جتنا تجھے ملا امیر المومنین کو بھی ملا، تیرا مشکل سے بنا ان کا تو بان ہی نہیں سکتا تھا۔ پھر ہوا کیا، میں نے بھی اپنا سوٹ امیر المومنین کو پیش کر دیا، 2 سوٹ ملا کے آپ کا سوٹ بنایا ہے۔ آج سارے فیس بک تے رون ڈے دے جو کتھے نے جو الیکشن ہونے نے انہوں نے کھانا تڑ جو ایک بھی نہیں بولنا، تسی شامی کباب تے تسی چاہ، میرا حضرت جی کسی کوئی سیاسی سوسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں،
اللہ اتنا ان ایم این اے ایم پی سے میرا پیار ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن پیار اپنی جگہ, ڈیوٹی ہے مصطفیٰ اپنی جگہ, پیار اپنی جگہ, نوکری مصطفیٰ کریم کی. کوئی ناراض ہوتا ہے تو 1000 بار ہو حضرت, ہم ان کی نوکری کرتے ہیں, ان کی کوئی نہیں کرتے ہے. جتنا میرا ان سے پیار ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہے حضرت. لیکن حضرت جی پیار اپنی جگہ, ڈیوٹی. اس لیے پتر یہ چھوڑو فیس بک پہ سارے ہیرو بننا. اس وقت آپ کے بلوچستان کو آپ کی ضرورت ہے, اٹھو. آپ کے سندھ کو آپ کی ضرورت ہے, پتر اٹھو, اپنا اپنا رول پلے کرو. بتاؤ حسین. ہاں میں آخری گل ختم جی. یہ ہے حسینیت, لیکن یہ حسینیت کے بلا جی اب کتابوں میں ہی ہے. یہ حسینیت اب کتابوں میں ہے. کوئی آخری گل, بات ختم. جو شاہ صاحب نے حکم فرمایا تھا 2 منٹ رہ گئے میرے. لکھا جب حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا نا, اور غسل دینے کے لیے آپ کے جسم مبارک سے کرتا اتارا گیا, تو لکھا ہے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پشت مبارک پہ نا باقاعدہ نشان تھا جی. آپس میں باتیں شروع ہو گئی. یہ تو شہزادے نے, یہ تو شبیہ مصطفیٰ ہیں, یہ تو گلشن فاطمہ کا مہکتا ہوا پھول ہے, یہ تو یاد علی ہیں, ان سے تو حضرت علی کی خوشبو آتی ہے. یہ تو سید ہیں, یہ تو سردار ہیں, یہ تو سواری بھی محبوب خدا کے مبارک کندھوں پہ کیا کرتے تھے. ان کی پشت پہ کس چیز کا نشان ہے؟ غلام پاس کھڑا تھا, رو پڑا, کہا سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں, امام نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کبھی میرا راز نہ کھولنا, لیکن اگر نہ بولوں تو تمہارے دل میں پتہ نہیں کیا کیا آئے گا. سنو پھر بات میرے امام کی شان و شوکت کی ہے. یہ نشان ان بوریوں کے ہیں جو رات کے اندھیرے میں میرے امام اپنے کندھے پہ اٹھا کے یتیموں کے گھروں میں چھوڑنے جایا کرتے تھے. سچ بتاؤ یار, کتنے ہے والا اسلام ہے بھی کتنے؟ ہوں تو ادھر جی ادھر چاچا کیمرہ نہیں لگے گا, کسی ماڑے کو آدھا کلو آلو نہیں دین تیار. ادھر کدھر ہے یہ؟ میں اسی پہ بات ختم کر دوں گا. کہ بلا میرے مسلک کی بہار ہیں, اسی صاحب دلوں کی تار چھیڑتے ہیں, یہی تو سڑے والے لوگ ہیں. کیا دین نبی داوانگ یتیمہ در در تک کھا. یاد رکھنا پتر, اسی پاویں قسم چک بیٹھے ہیں کہ کرنی تاڑی خوشامد ہے, لیکن حسین نے کل پوچھنا ہے کیا کیا تو نے اسلام کے لیے. میں نے تو علی اکبر دے دیے, میں نے تو علی اصغر دے دیے. پتر دیکھ تو گل نہیں مکنی میاں, ایڈا سوکھا سودا کوئی نہیں ہے. تو اس بیلا لا کے ویلے ہوئے ہو سارے, ایڈا سوکھا سودا نہیں ہے. پوچھیں گے کل وہ تجھ سے, میں نے علی اکبر دے دیا, تو نے کیا دیا؟ بتا اللہ تو نے کیا دیا؟ دیکھ پکا کے ویلا ہو گیا. میرا علی اکبر تیری دیکھ سے بڑا قیمتی تھا, میرا علی اصغر تیری دیکھ سے بڑا قیمتی تھا, میرا قاسم یادگار حسن تھا تیری دیکھ سے بڑا قیمتی تھا. تو نے دیکھ پہ سودا مکا دیا. پتر جواب دینا ادھر. یہ جو ہم آپ کو سٹیجوں پہ سنا رہے ہیں کہ اتنے جانے ہیں فرشتیاں نے BMW لے کے کھلوتے آنا, کچھ نہیں ہونا ہے جدا, بلکہ اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. جواب دینا پڑے گا. میرے کیم صاحب کہا کرتے تھے الف آیا سیں تو لال خریدنے نو, 5 کولیاں دا گلے وچ پا بیٹھو, اوے تینوں بھیجیا سی کستوری خریدنے نو, تیر ہینگ جوین دا لا بیٹھو. میاں ہدایت اللہ او شانو کی منہ وکھائے گا جدا سارے ہی سودا کاٹے پا بیٹھو.